الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله مولانا العلي العظيم. محترم بھائیو اور بزرگو اور پس پردہ ہماری مائیں اور بہنیں، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل و کرم اور انعام ہوا کہ اس نے بسہولت اور بعافیت فریضہ حج ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اس پر جتنا بھی شکر بجا لائیں کم ہے. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم میں ایک مشہور صحابی ہیں، حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ، جو قبیلہ قریش کے بہت بڑے سمجھدار اور دانشور شخص سمجھے جاتے تھے، اور ان کی رائے اور ان کے مشوروں کی بڑی اہمیت تھی. اسلام لانے کے بعد بھی انہوں نے بڑی عظیم خدمات انجام دی ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ میں نبی اکرم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور میرے دل میں اسلام کی محبت پیدا ہو چکی تھی، اور میں نے عرض کیا کہ میں آپ کے ہاتھ پر اسلام کی بیعت کرنا چاہتا ہوں. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک آگے بڑھا دیا کہ ٹھیک ہے، کرو بیعت. لیکن جب آپ نے دست مبارک بڑھایا تو انہوں نے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا. پیغمبر علیہ السلام نے پوچھا کہ بھائی یہ کیا معاملہ ہے؟ ابھی تو کہہ رہے تھے کہ بیعت کروں گا، اور جب ہم نے ہاتھ بڑھایا تو تم نے پیچھے کر لیا، کیا بات ہے؟ عرض کیا کہ اريد ان اشترط، کہ حضرت میں شرط لگانا چاہتا ہوں کچھ. پیغمبر علیہ السلام نے پوچھا تشترط ماذا، کیا شرط لگانا چاہتے ہو بھائی؟
عرض کیا کہ حضرت میں یہ شرط لگانا چاہتا ہوں کہ اسلام تو لے آؤں گا مگر شرط یہ ہے کہ میرے پچھلے سب گناہ معاف ہونے چاہیے اريد ان يغفر لي کیونکہ مجھ سے بڑے بڑے گناہ ہوئے ہیں مشرقین کی طرف سے یہ بدر میں بھی شریک رہے احد میں بھی شریک رہے خندق میں بھی شریک رہے مسلمانوں سے مقابلے میں آگے آگے رہے اور نجاشی کے دربار تک بھی پہنچے مسلمانوں کو واپس لانے کے لئے تو بڑے بڑے گناہ ہو چکے ہیں اسلام تو لاؤں گا مگر شرط یہ ہے کہ میری پچھلی ساری زندگی جو گناہوں میں گزری ہے اس کی معافی کی ضمانت ہونی چاہیے نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ارے بھائی کیا تمہیں پتہ نہیں ہے کہ ان الاسلام يهدم ما كان قبله وان الهجرة تهدم ما كان قبلها وان الحج يهدم ما كان قبله کہ اسلام لانے سے اسلام سے پہلے کے سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور ہجرت کرنے سے ہجرت سے پہلے کے سب گناہ بخش دیے جاتے ہیں اور حج کرنے سے حج سے پہلے کی زندگی کے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں یہ تین باتیں آپ نے بالترتیب ارشاد فرمائی کفر کی حالت میں زندگی گزری اور آخری حالت میں آخری عمر میں آدمی نے کلمہ پڑھ لیا انشاءاللہ نجات پا جائے گا اور یہ کلمہ طیبہ اس کے لئے جنت کی ضمانت بنے گا اسلام میں یہ آدمی کو سعادت ملتی ہے ہجرت کر لے ہجرت کا مطلب یہ ہے کہ اپنے دین کو بچانے کے لئے اپنا وطن چھوڑ دے کہ کسی شہر میں کسی آبادی میں کسی ملک میں ایمان پر قائم رہنا مشکل ہو تو اپنے وطن کو قربان کر دے اور ایمان کی بقا کے لئے ایسی جگہ پر چلا جائے جہاں ایمان کی حالت میں رہ سکے اس کو کہتے ہیں ہجرت اور یہ اسلام میں بہت اعلیٰ درجے کا عمل سمجھا جاتا ہے اسی سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اسلام کی نظر میں کسی جگہ کی کوئی اہمیت نہیں ہے ایمان کی سب سے بڑی اہمیت ہے ایمان ہے تو سب کچھ ہے اور ایمان نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے تو آدمی اگر سچے دل سے اخلاص کے ساتھ ہجرت کرتا ہے تو یہ ہجرت اس کے لئے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے جیسا کہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم نے مکہ معظمہ سے ہجرت فرمائی اور مدینہ منورہ جا کر قیام فرمایا اور تیسری چیز ہے حج کہ حج کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں لیکن یاد رکھنا چاہیے کہ اس سے وہ گناہ مراد ہیں جن کا تعلق اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے ہے اور جن کی ادائیگی آدمی پر اگرچہ ضروری ہوتی ہے لیکن اس میں جو کوتاہی ہوئی اس کی مغفرت اللہ تعالی حج کے ذریعے سے فرما دیتے ہیں مثال کے طور پر آدمی نے نماز نہیں پڑھی
قضاء کر دی. تو ایک ہے قضاء کر دینے کا گناہ، وہ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے، لیکن قضاء جو ذمے میں فرض ہے وہ حج کے ذریعے سے معاف نہیں ہوگی. کہ بھئی سال بھر نمازیں نہ پڑھو، حج کر لو تو سب نمازیں معاف ہو جائیں، ایسا کچھ نہیں ہے. ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ حج کے ذریعے سے تمہاری کوتاہی پر پکڑ نہ فرمائے، مگر جو نماز قضا ہوئی ہے اس کی ادائیگی بہرحال ضروری ہے. حساب لگا کر قضاء عمری کا اہتمام کرنا چاہیے. زکاة ادا نہیں کی، ادا کرنی تھی تو اس کی ادائیگی میں جو کوتاہی ہوئی حج کے ذریعے سے وہ درگزر ہو سکتی ہے، مگر جو ذمے میں واجب ہو چکی وہ تو ادا کرنی ہی پڑے گی، اس کے بغیر کام چلنے والا نہیں. کسی طریقے پر کسی بندے کا اگر حق ہے تو علماء لکھتے ہیں کہ محض حج کرنے سے وہ حق معاف نہیں ہوتا. کسی کی زمین جائیداد پہ قبضہ کر رکھا ہے، کسی کے پیسے لے رکھے ہیں ادائیگی نہیں ہوئی، کسی پر ظلم کر رکھا ہے، تو یہ نہیں ہوگا کہ بس حج کر لو اور سب معاملہ صاف ہو جائے. اگر یہی ہوا کرتا تو بڑے بڑے ظالم ظلم کر کے اور حج کر لیتے اور سمجھ جاتے کہ بس ہمارا تو ذمہ فارغ ہو گیا. تو یہ ذمہ فارغ ہونے والا نہیں ہے، وہ تو ادائیگی کرنی ہی پڑے گی. جب تک وہ بندہ معاف نہ کرے، محض ہمارے کسی عمل کی وجہ سے اس کی معافی نہیں ہو سکتی ہے. یہ ادائیگی نہ کی جائے اس کے بغیر معافی کا تصور نہیں ہے. ہمارے ہاں مثل مشہور ہے اردو میں کہ 100 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی. کہ ظلم پہ ظلم کر رہا ہے اور حج کر کے آ رہا ہے اور صاحب ہم ٹھیک ہیں، اللہ تعالیٰ کو سب پتا ہے. اللہ کے جو اپنے حقوق ہیں اس میں تو درگزر ہو سکتی ہے، لیکن جو بندوں کے حقوق ہیں اس میں ذرہ برابر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے معافی نہیں ہے جب تک کہ وہ بندہ خود معاف نہ کر دے. تو بہرحال ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ موقع عطا فرمایا کہ حج جیسی عبادت اس کی تکمیل الحمدللہ ہو گئی، اور ہم کمزوروں پر اللہ تعالیٰ نے رحم فرمایا کہ عافیت کے ساتھ سب ارکان و مناسک ادا ہو گئے. اب گویا کہ ہماری اب نئی زندگی شروع ہو رہی ہے. مشائخ لکھتے ہیں کہ حج مقبول کی علامت یہ ہے کہ حج سے پہلے والی زندگی اور حج کے بعد والی زندگی، اس میں زمین آسمان کا فرق ہو جائے. حج سے پہلے جو غفلت والا ماحول تھا وہ بدل جائے، اور حج کے بعد آدمی کی توجہ اپنی آخرت کی طرف ہو جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق کو اچھی طرح سے پہچاننے لگے، اور سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والا بن جائے تو سمجھ لے کہ اس کا حج اللہ کے نزدیک قبول ہے. اور اگر پہلے اور بعد کی زندگی میں کوئی فرق نہیں ہے، جیسے پہلے تھے ویسے ہی ہم اب بھی ہیں،
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حج کے تقاضوں کو ہم نے پورا نہیں کیا اور حج میں کمی رہ گئی. اس لیے آپ کو اور ہم سب کو اب جو اگلی زندگی آنے والی ہے اس کو پھونک پھونک کر گزارنا ہے اور اپنا جائزہ لینا ہے. ہمارے اوپر اگر اللہ تعالیٰ کے حق میں سے کوئی حق رہ گیا ہے تو ہم اس کو بھی ادا کرنے کا اہتمام کریں, نمازوں کا اہتمام کریں, مرد حضرات باجماعت نماز پڑھنے کا اہتمام کریں, مسجد میں جا کر. آپ نے پڑھا ہوگا کہ نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جو شخص 40 دن تکبیر اولیٰ کے ساتھ باجماعت نماز پڑھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جہنم سے آزادی کا اور نفاق سے محفوظ رہنے کا پروانہ عطا فرماتے ہیں. یہ کتنی بڑی بات ہے. تو ہم جب یہاں سے جائیں تو پہلے سے زیادہ نماز کی پابندی کرنے والے بن جائیں, اس کا ہم عزم اور ارادہ کریں. آپ تجربہ کر کے دیکھیے گا کہ جس آدمی کا ربط و ضبط مسجد سے قائم ہو جاتا ہے وہ بہت سی برائیوں سے محفوظ ہو جاتا ہے اور اس کے دل کے اندر ایک ایمانی کیفیت خاص انداز کی پیدا ہو جاتی ہے. نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ 7 آدمی ایسے ہیں جن کو میدان حشر میں اللہ تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائیں گے, جب اس سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا. ان 7 آدمیوں میں ایک وہ شخص بھی ہے, رجل قلبه معلق بالمساجد, وہ آدمی جس کا دل مسجدوں میں اٹکا رہتا ہے. ایک نماز پڑھ کے آیا پھر اگلی کی فکر ہے, پھر پڑھ کے آیا پھر اگلی کی فکر ہے. جماعت مل جائے تو دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے, جماعت چھٹ جائے تو بڑا انقباض دل میں پیدا ہوتا ہے. یہ کیفیت آدمی میں پیدا ہو تو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کا سایہ عطا کریں گے. کتنی بڑی سعادت کی بات, گویا وی آئی پی لوگوں میں اسے شامل کیا جائے گا, مخصوص بندوں میں اسے شامل کیا جائے گا. ہم بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں لیکن ہمیں عزم کرنا ہے, ارادہ کرنا ہے. اسی طریقے پر ہمارے ذمے اگر کوئی مالی حق ہے اللہ تعالیٰ کا جس کی ادائیگی ہم پر ضروری تھی اور ہم نہیں کر سکے, اب یہ عزم کر لیں کہ جانے کے بعد ہم اس کو ادا کریں گے, حساب لگا کر کے زکوٰۃ دیں گے, حساب لگا کر صدقات واجبہ ادا کریں گے, اور ساتھ میں ہم یہ بھی عزم اور ارادہ کریں کہ صاف ستھری امانت داری والی زندگی گزارے. ہمارے اوپر اگر وراثت کے اعتبار سے کوئی حق ہے ہماری بہنوں کا, بھائیوں کا اور کسی رشتہ دار کا, تو ہم اسے بھی حساب لگا کر کے جس کا جو حق ہے وہ اسے پہنچائیں گے. خاص طور پر جو گھر کے بڑے ہیں, ذمہ دار ہیں, جن کے ہاتھ میں کاروبار ہے, جن کے ہاتھ میں سارا نظام ہے, ان کی ذمہ داری یہ بنتی ہے. اس میں بڑی کوتاہیاں ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہیں. بیچاری بہنیں
یہ سوچ کر کہ بھائی کا مزاج بگڑ جائے گا، نظریں بدل جائیں گی، اس لیے وہ اپنے حق کے بارے میں زبان کھولتے ہوئے ڈرتی ہے بیچاری کہ ماں باپ تو رہے نہیں، یہ بھائی لوگ ہیں، اگر ان سے بھی بگاڑ ہو گیا تو پھر ہمارا آنا جانا بھی بند ہو جائے گا، اس لیے وہ دل دل میں گھٹ گھٹ کر کے رہ جاتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں موقع دیا ہے کہ ہم ان کے حق کو ادا کریں تو انشاءاللہ پرسکون زندگی نصیب ہوگی۔ ہم سنایا کرتے ہیں کہ ہمارے اسی حج گروپ میں دہلی کے ایک حاجی صاحب آیا کرتے تھے، حضرت مولانا سید بلال حسن صاحب دامت برکاتہم کے خدام میں سے تھے۔ تو ایک سال ان سے ملاقات ہوئی، انہوں نے فرمایا کہ ہمارا بڑا کاروبار ہے، والد کا انتقال ہو گیا، چار بھائی ہیں چار بہنیں ہیں، اور ہم نے سب جائیداد اور سب چیزیں چار بھائیوں میں بانٹ لی، بہنوں کو کچھ نہیں دیا، اور میرے دل میں اب یہ بات آئی ہے کہ میں بھائیوں سے بات کروں گا واپس جا کر، اگر سب دینے پہ تیار ہوں تو ٹھیک ہے، ورنہ میری طرف جو آ رہا ہے بہنوں کا میں تو ضرور دوں گا، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں۔ یہ انہوں نے، میں نے کہا ہاں بھائی دینا پڑے گا، سب کو دینا چاہیے، نہیں آپ تو دیں ہی، اپنے ذمے سے بوجھ ہلکا ہونا چاہیے۔ خیر بات آئی گئی ہو گئی، اگلے سال پھر ملاقات ہوئی ان سے اسی گروپ میں، اور وہ دیکھتے ہی لپٹ گئے، کہا مفتی صاحب مبارک ہو، ہمیں یاد بھی نہیں تھا کہ کیا مسئلہ ہے، پوچھا کہیں کہ مبارکباد، تو کہنے لگے کہ ہم یہاں سے واپس گئے، سب بھائیوں کو جمع کیا اور ان کے سامنے مسئلہ رکھا، الحمدللہ سب بھائی دینے پہ تیار ہو گئے، اور جب ہم نے حساب لگایا تو ہر بہن کا ایک ایک کروڑ روپیہ بن رہا تھا، اور ایک ایک کروڑ کی جائیداد ہم نے رجسٹری کر دی ہر بہن کے نام۔ وہ لوگ حیران رہ گئے کہ اچھا اتنا بھی مل سکتا تھا ہمیں، پھر کہنے لگے اور کہتے ہوئے ان کی آنکھوں میں آنسو تھے کہ مفتی صاحب اس عمل کی وجہ سے ہم بھائی بہنوں کے اندر محبت میں جیسا اضافہ ہوا ہے ہم اس کو سوچ بھی نہیں سکتے، جب حق ادا کیا جائے گا تو محبتیں بڑھیں گی، اور جب حق کی ادائیگی میں کوتاہی ہوگی تو بھائی بہن کیوں نہ ہوں عداوتیں پیدا ہوں گی، بدگمانیاں پیدا ہوں گی، دشمنیاں پیدا ہوں گی، مقدمہ بازیاں ہوں گی اور بے عزتی ہوگی، خاندان تتر بتر ہو جائے گا۔ تو آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے کہ ہم یہ عزم کر کے یہاں سے جائیں کہ بندوں کے حقوق بھی ادا کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ یقیناً مشکلات آتی ہیں، پریشانیاں آئیں گی، قدم قدم پر رکاوٹیں بھی آ سکتی ہیں، لیکن ہمت مردہ مدد خدا، اگر آدمی عزم کر لے اور ارادہ کر لے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد آتی ہے اور اللہ تعالیٰ راستے کھول دیتے ہیں۔ ہمارے عزم کے اندر کمی ہے، ہماری ہمت کے اندر کمی ہے، تو بھائی سب ارادہ کریں گے انشاءاللہ۔ تو سب سے بڑی چیز ہے کہ آدمی دیندار بنے تو 100% دیندار بنے، ادھ کچرا کا معاملہ نہیں ہے، آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں ہے ہمارے دین میں، یہاں 100% دینداری مطلوب ہے۔ دنیا کے بہت سے مذاہب ہیں،
جہاں مذہب کا تعلق ایک خاص حد تک ہے. ہمارے برادران وطن ہیں, مندر میں چلے جاؤ تو بھکت ہیں اور دکان پہ بیٹھے ہیں, بھائی جو چل رہا ہے وہ چل رہا ہے, وہ سب ٹھیک ہے, پیسہ آنا چاہیے. آپ نے بعض دکانوں پہ لکھا دیکھا ہوگا, اس میں لکھا رہتا ہے کہ گاہک ہمارا دیوتا ہے. گویا مذہب کچھ نہیں ہے, اس کو خوش کرو اور اس کو کسی طرح سے راضی کرو, بس یہی سب کچھ ہے. لیکن ہمارا دین اسلام, یاد رکھیے, ایسا مقدس پاکیزہ دین ہے کہ زندگی کے ہر شعبے کو شامل ہے. مسلمان صرف مسجد ہی میں مسلمان نہیں ہے, مسلمان اگر دکان پر ہے تو بھی مسلمان ہے, مسلمان اگر سیاست میں ہے تو بھی مسلمان ہے, مسلمان اگر کسی کاروبار سے جڑا ہوا ہے تو بھی مسلمان ہے. یعنی ہر شعبے کے لیے دین کی رہنمائی موجود ہے اور اسی کی روشنی کے اندر ہمیں آگے بڑھنا ہے. آج جو ساری دنیا ہم سے خفا ہے یا ہمیں اچھی نظر سے نہیں دیکھتی, اسے سارا شکوہ یہی تو ہے کہ یہ اپنا رنگ نہیں چھوڑتا مسلمان, یہ دنیا کے قوانین کو نمبر دو پر رکھتا ہے اور قرآن کو نمبر ایک پر رکھتا ہے. یہ ہمارا دین ہے, یہ ہماری شریعت ہے جس پر چلنے سے ہمیں دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی. یہ عزم ہمارے دل میں پیدا ہونا چاہیے. اگر چھوڑ رہے ہیں تو ہم خود چھوڑے ہوئے ہیں, اس میں شریعت کا قصور نہیں ہے, قصور ہمارا ہے. تو ہمیں یہاں سے یہ عزم کر کے جانا ہے کہ زندگی کے ہم جس شعبے سے بھی وابستہ ہوں ہم شریعت کے مطابق چلیں. ہمیں دیکھ کر کے بھی یہ کہا جائے گا کہ یہ مسلمان ہیں, ہمارے اعمال کردار اخلاق کو دیکھ کر کے بھی لوگ کہنے پہ مجبور ہوں گے کہ ہاں یہ پیغمبر علیہ السلام کا غلام ہے, آپ کے طریقے پر چلنے والا ہے. ہر چیز ہماری اسی رنگ میں رنگین ہونی چاہیے, اسی کا نام ہے استقامت, کہ آدمی دین پر جم جائے, صرف زبانی جمع خرچ نہ رہے, عمل بھی اس کے مطابق ہو جائے. یہ اللہ تعالیٰ کو بھی مطلوب ہے, پیغمبر علیہ السلام کو بھی مطلوب ہے. ایک صحابی پیغمبر علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ حضرت مجھے نصیحت فرمائی ہے, اور لمبی نصیحت مت کیجیے گا کہ یاد نہ رہے, مختصر کیجیے گا. تو پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ کہو کہ میرا رب اللہ ہے, ثم استقم, پھر اسی پر جم جاؤ, بس زندگی اسی پر گزار دو کہ میرا رب اللہ ہے. میرا رب اللہ ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کہ رب جو کہے گا اسی پر میں چلوں گا, وہ میرا رب ہے, میں اس کا بندہ ہوں, اور بندے کا کام یہ ہے کہ اپنے آقا کے مطابق چلے, ورنہ تو رب ماننے کا کیا مطلب ہے؟ جب ہم نے رب مان لیا, آقا مان لیا, مالک مان لیا, خالق مان لیا, سب کچھ مان لیا, تو اب اسی کے مطابق چلنا ہے, 100% چلنا ہے. اس کا نام ہے استقامت. اسی بات کو قرآن پاک میں فرمایا گیا کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, بے شک وہ لوگ جنہوں نے یہ کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے, پھر اس پر جم گئے, استقامت اختیار کر لی, فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون, تو نہ ان پر ڈر ہے نہ وہ غمگین ہوں گے, یعنی ان کے لیے جنت ہے. یہ دو باتیں صرف جنت میں پائی جاتی ہیں کہ وہاں نہ کسی کا ڈر ہے نہ کوئی غم, جنت کے علاوہ کہیں یہ بات نہیں پائی جاتی.
پوری دنیا کا آپ جائزہ لے لیں، یہاں ہر انسان یا تو کسی سے ڈرا ہوا ہے یا کسی غم میں ہے، کوئی ایسا نہیں ملے گا جو ان دو باتوں سے خالی ہو، مگر جنت میں جانے والا ہر شخص ان دونوں چیزوں سے محفوظ ہوگا، نہ کوئی ڈر ہے نہ غم ہے۔ اولئک اصحاب الجنۃ خالدین فیہا، یہی وہ لوگ ہیں جو جنتی ہیں اور جنت میں ہمیشہ رہیں گے، خالدین فیہا، کبھی نکلنے کا سوال نہیں۔ جزاء بما کانوا یعملون، یہ ان کے نیک اعمال کا بدلہ ہے۔ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آخری حج کے موقع پر مختلف اوقات میں منا کے اندر عرفات میں امت کو رہنمائی فرمائی، اسی لیے تاکہ یہ اہم ترین عبادت حج کے حج میں آئے ہوئے ہیں تو یہ یہاں سے پیغام لے کر کے جائے، نظریہ لے کر کے جائے، ایک مزاج بنا کر کے جائے۔ چنانچہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں ہو سکتا ہے کہ آئندہ اس طرح سے اجتماعی طور پر تم سے نہ مل سکوں، یعنی یہ میرا آخری حج اشارہ تھا، اور اب میری تمہاری یہاں ملاقات نہ ہو، لیکن میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اگر تم انہیں مضبوطی سے پکڑے رہے تو دنیا کی کوئی طاقت تمہیں نقصان نہیں پہنچا پائے گی، کوئی گمراہ نہیں کر پائے گا۔ فرمایا ایک اللہ کی کتاب ہے قرآن مقدس، اور دوسرے میری سنت ہے، تم اگر ان دو باتوں کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تو کوئی تمہیں نقصان نہیں پہنچائے گا، کوئی گمراہ نہیں کر پائے گا۔ یہ جو بات آپ نے ارشاد فرمائی یہ صرف صحابہ ہی کے لیے نہیں تھی، یہ ہم سب کے لیے بھی ہے۔ ہمیں بھی یہ عزم کرنا ہے کہ ہم اپنا تعلق قرآن پاک سے مضبوط کریں، قرآن کو پڑھیں پڑھائیں، تلاوت کا اہتمام کریں، قرآن کے معانی کو سمجھنے کی کوشش کریں، قرآن کے درس کے اندر شریک ہوں، اپنے بچوں کو قرآن پاک پڑھائیں، بچیوں کو پڑھائیں، گھر کی عورتوں کو پڑھائیں، گھر کا ماحول قرآن والا بنائیں، اور دوسرے یہ کہ ہم سنت کے مطابق چلیں، ہمارا ظاہر اور باطن سب سنت کے دائرے کے اندر ہو۔ یہ آپ کی بڑی اہم ترین نصیحت ہے جو ہزاروں نصیحتوں کو جامع ہے۔ آپ نے ایسی گائیڈ لائن ہمیں دے دی ہے کہ جس سے بہتر کوئی ہمارے سامنے راستہ نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی طرح آپ نے ارشاد فرمایا کہ آج کے دن جس طرح یہ جگہ مقدس ہے، یہ مہینہ مقدس ہے، یہ دن مقدس ہے، اسی طرح تم میں سے ہر ایک کی جان، مال، عزت، آبرو بھی اللہ کے نزدیک قابل احترام ہے۔ خبردار، کوئی کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرے، نہ جان کے اعتبار سے، نہ مال کے اعتبار سے، نہ عزت کے اعتبار سے۔ اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی نظر میں کوئی گورا کالے پر، کوئی سرخ چمڑی والا دیگر رنگ والے پر،
کوئی عربی شخص عجمی پر یا کوئی اور فضیلت رکھنے والا کسی دوسرے پر کوئی فضیلت نہیں رکھتا. فضیلت اگر ہے تو صرف تقوی کے اعتبار سے. اگر آدمی متقی اور پرہیزگار ہے چاہے اس کا تعلق کسی بھی خاندان سے ہو وہ نجات پائے گا, اللہ کا مقرب بنے گا. اور اگر آدمی متقی پرہیزگار نہیں ہے تو وہ پیچھے رہ جائے. فرمایا تم سب ایک ماں باپ کی اولاد ہو اور وہ تمہارے ماں باپ آدم و حوا علیہ السلام مٹی سے پیدا کیا گئے, لہذا تمہاری بھی ابتدا مٹی سے ہے. اس لیے زیادہ غرور مت کرنا, گھمنڈ مت کرنا, اکڑ کر کے مت چلنا. اپنی ابتدا کو بھی یاد رکھو, اپنی انتہا کو بھی یاد رکھو. فرمایا جتنی بھی خرافات تھیں, بد امنی کی باتیں تھیں, حق تلفیاں تھیں, سود بیاج کا ماحول تھا, وہ آج میں اپنے پیروں تلے دفن کر رہا ہوں. اب کسی کا کسی پر کوئی مطالبہ نہیں ہے, سب ختم آج کی تاریخ سے. اب دنیا میں سودی نظام نہیں چلے گا, اب انصاف والا نظام چلے گا جس میں کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی. اور بھی بہت سی باتیں آپ نے فرمائی, ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ اپنی عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کرو. یہ تمہاری بیویاں اللہ تعالیٰ نے انہیں تمہارے حوالے کیا ہے, ان کے ساتھ حسن خلق, حسن معاشرت اختیار کرنا یہ دین کا تقاضا ہے. یہ کوئی مردانگی نہیں ہے کہ آدمی اپنی عورتوں پر جو ہے حکومت چلائے, خامخواہ ان پر غصہ گرمی کرے, بات بات پر الجھ جائے, اس کی تحقیر کرے, تانے دے, یا یہ کہ ہاتھ اٹھائے, یہ کوئی مردانگی کی بات نہیں ہے. نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہو, اور میں اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہوں. پیغمبر علیہ السلام کو خبر ملی کہ بعض لوگ اپنی بیویوں پر زیادتی کرتے ہیں, تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ وہ اچھے لوگ نہیں ہیں, یہ آدمی کے لیے بے عزتی کی بات ہے کہ وہ عورت ذات کے ساتھ خامخواہ کی سختی کرے اور اس کے حق کے اندر کوتاہی کرے. یہ باقاعدہ نصیحت آپ نے فرمائی کہ وَاسْتَوْصُوا بِالنِّسَاءِ خَيْرًا. فرمایا اپنے غلاموں کے ساتھ, اپنے نوکر چاکروں کے ساتھ بھی نرمی کا معاملہ کرو, وہ بھی انسان ہیں. یہ الگ بات ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے وہ مقام دیا, تمہیں یہ مقام دیا ہے, تو وہ بھی انسانی. زمانے جاہلیت میں ان غلاموں اور نوکروں کے ساتھ جانوروں جیسا معاملہ کیا کرتے تھے. کوئی آدمی کسی غلام کو اپنے ساتھ دسترخوان پہ نہیں بٹھا سکتا تھا, اور ایسا بھی بعض جگہ پڑھا گیا کہ ان سے اسٹول کا کام لیا جاتا تھا کہ اگر کہیں چراغ جلانا ہے تو اس کے سر کو مونڈ کر اور اس کے سر پہ چراغ رکھ دیا کہ یہاں کھڑے رہو, وہ چراغ جل رہا ہے, وہ غلام کھڑا ہے, وہاں لے جانا ہے تو وہاں کھڑا کر دو اسے. اور طرح طرح کی زیادتیاں ہوتی تھیں. اسلام نے آ کر ان سب باتوں کو ختم کیا. پیغمبر علیہ السلام نے تاکید فرمائی
جو تم کھاؤ وہ انہیں کھلاؤ، جو تم پہنو وہ انہیں پہناؤ، ان کے ساتھ عزت و تکریم کا معاملہ ہے. اور پھر آپ نے عبادات کی طرف بھی رغبت دلائی، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ نرمی کی تاکید فرمائی اور سختی سے یہ بات فرمائی کہ ہرگز ہرگز ایک دوسرے کے خلاف تلوار مت اٹھانا، ایسا نہ ہو کہ آپس میں مار دھاڑ شروع کر دو اور ذرا ذرا سی بات پر قتل و قتال کا ماحول کرو. یہ باتیں ہرگز درست نہیں ہیں. تو آپ نے خاص حج کے موقع پر یہ ہدایات اس لیے فرمائی تاکہ حجاج کرام ان باتوں کو سمجھیں، یاد کریں، دوسروں تک پہنچائیں، خود بھی عمل کرنے کی کوشش کریں. اسی لیے سب باتیں ارشاد فرما کر آپ نے پوچھا کہ یہ بتلائیے کہ جب اللہ تعالیٰ کے دربار میں ہم لوگ حاضر ہوں گے تو آپ ہمارے بارے میں کیا کہیں گے. تو سب نے بیک زبان یہ کہا کہ ہماری زبان پر صرف یہی بات ہوگی کہ قد ادیت الامانہ وبلغت الرسالہ ونصحت الامہ، کہ آپ نے اللہ کی امانت پوری طرح ادا کر دی، رسالت ہم تک پہنچا دی، امت کے ساتھ خیر خواہی میں کوئی کمی نہیں فرمائی، ہم سب یہ گواہی دیں گے. تو آپ نے اپنی انگلی مبارک آسمان کی طرف اٹھائی اور پھر لوگوں کی طرف کی اور پھر فرمایا اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد، کہ الہ العالمین آپ بھی گواہ رہیے گا کہ میرے ذمے آپ نے جو پیغام دیا تھا وہ میں نے آپ کے بندوں تک پوری طرح پہنچا دیا ہے. تو جتنی بھی اچھی باتیں ہو سکتی تھیں وہ آپ نے اس سفر حج کے دوران امت تک منتقل فرما دی، کہیں اجمال کے ساتھ، کہیں تفصیل کے ساتھ، اور ہمیں یہ بشارت سنا دی کہ جس نے حج کیا اور حج مبرور اسے نصیب ہوا اس کا بدلہ جنت ہے، اور وہ ایسے واپس جائے گا انشاءاللہ جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے نکل کر کے آیا ہے. من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه، جس نے ایسا حج کیا جو بے حیائی سے پاک ہے، جو گناہ سے محفوظ ہے، وہ ایسے واپس جائے گا جیسے آج اس کی ماں نے اسے جنا ہے. تو ہماری نئی زندگی اب شروع ہو رہی ہے، ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ اس نئی زندگی کی کتاب میں کوئی کالا دھبا نہ رہ جائے، کوئی کالا دھبا نہ لگے، اس میں بس اچھی باتیں لکھی جائیں اور پرانی زندگی اور پرانا رجسٹر جو گناہوں کی سیاہی سے بھر چکا ہے اللہ تعالیٰ اسے بھی سفیدی سے بدل دیں، اور اس کی شان کریمی سے کچھ بعید نہیں ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. یہ توبہ کر لے، ایمان لے آئے، اچھے اعمال کرے، اس کی سب برائیوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بدل دیتے ہیں، کیا شان کریمی ہے. مسلم شریف میں روایت ہے نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قیامت میں ایک آدمی لایا جائے گا، بڑے رجسٹر ہوں گے اس کے چھوٹے بڑے گناہوں کے، اور ڈر رہا ہوگا، کانپ رہا ہوگا. اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرمائیں گے اس کا حساب کتاب شروع کرو، رجسٹر کھولو، اس سے اقرار کرواؤ. وہ عرض کرے گا کہ الہ العالمین آپ ہی فیصلہ فرما دیجئے، کوئی اچھی بات تو میرے پاس ہے نہیں،
اللہ تعالیٰ فرمائیں گے نہیں ہمارے ہاں انصاف ہوتا ہے، سب رجسٹر کھولے جائیں، اس سے اقرار کرایا جائے، اور آرڈر ہوگا کہ پہلے چھوٹے چھوٹے گناہوں کا اقرار پہلے کراؤ اس سے، چنانچہ وہ رجسٹر کھلیں گے اور چھوٹے چھوٹے گناہ، تو نے اتنے بجے اتنے منٹ پر فلاں جگہ تو نے یہ کام کیا تھا، کہ جہاں کیا تھا، کیونکہ وہاں تو انکار کا سوال نہیں، اور ڈر رہا ہوگا یہ دل میں کہ ابھی تو چھوٹوں کا نمبر ہے، بڑے بڑے سامنے آئیں گے تو کتنی رسوائی کی بات ہوگی۔ یہ سلسلہ جاری ہوگا، اسی دوران اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تمام فرشتوں سے جو کام میں لگے تھے، اس کے سب گناہوں کے بدلے میں نیکیاں لکھ دو۔ اب یا تو ڈر رہا تھا کہ ابھی گناہ سامنے آئیں گے، یا یہ اعلان سنے گا تو خوشی سے اچھل پڑے گا اور کہے گا الہ العالمین، ابھی تو بڑے بڑے گناہ رہ گئے، انہیں بھی منگوائیے۔ پیغمبر اسلام مسکرا دیے یہ فرما کر، یہ ہے شان کریمی۔ تو ہم سب کو بھی اللہ سے یہی امید رکھنی چاہیے کہ ہم گنہگاروں کو بھی وہ ضرور مغفرت سے اور رحمت سے نوازیں گے، لیکن یہ عزم اور ارادہ ضروری ہے کہ ہماری اگلی زندگی پہلے کے مقابلے میں بہتر سے بہتر گزرنے کی فکر ہو۔ ہر آدمی اس کا جائزہ لے، اور روزانہ جائزہ لے، یہ نہیں کہ بس ایک مرتبہ لے لیا۔ اس کی بہتر شکل یہ ہے کہ سونے سے پہلے پانچ منٹ نکال لیں بس، اور صبح اٹھنے کے بعد سے اور سونے تک ہم نے کیا کام کیا، جائزہ لینا ہے۔ فجر میں ہم اٹھے کہ نہیں اٹھے، جماعت میں ہم شامل ہوئے کہ نہیں ہوئے، پھر ہم نے کیا کیا صبح سے لے کے شام تک۔ اچھے کام کی توفیق ملی تو شکر بجا لائیے، تو کل کو اور توفیق ملے گی انشاءاللہ۔ برا کوئی کام ہو گیا تو آئندہ کے لیے سچی توبہ کر لیجیے۔ اگر روزانہ یہ پانچ منٹ کا جائزہ ہر آدمی اپنا معمول بنا لے، تو انشاءاللہ ایک نہ ایک دن اس کا نام اعمال 100% روشن ہو جائے گا اور غلطیوں سے محفوظ رہے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، اس سفر کو بے حد قبول فرمائے، جو کوتاہیاں ہم سے ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے انہیں معاف فرما دیں۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔